बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम खुशामदीद MCQ स्टूडेंट ऑफिशियल में दी होम ऑफ करंट अफेयर्स। इस वीडियो में हम आपके साथ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के हेडक्वार्टर और उनके भी मौजूदा जितनी भी प्रेसिडेंट्स हैं उनके बारे में बात करेंगे। इसमें 60 से ज़ायद इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को कवर किया गया है। ये वीडियो 2023 तक अपडेटेड है। पहले बात कर लेते हैं सेक्रेटरीट ऑफ डेवलपिंग 8 कंट्रीज यानी कि D8 का हेडक्वार्टर ये कहाँ पे वाक़ है? सो ये इस्तांबुल तुर्की में वाक़ है। इसको 1997 में बनाया गया था। इसके मौजूदा सेक्रेटरी जनरल एशिया का अब्दुल कादिर इमाम है। और D8 में मौजूदा कंट्रीज़ में बांग्लादेश, इजिप्ट, इंडोनेशिया, ईरान, मलेशिया, नाइजीरिया, पाकिस्तान और तुर्की शामिल हैं। द हेडक्वार्टर ऑफ द यूनाइटेड नेशंस इज़ इन यानी कि यूएन का हेडक्वार्टर वो कहाँ पे वाक़ है? सो न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में इसका हेडक्वार्टर वाक़ है। यूएन को 24 अक्टूबर 1945 में बनाया गया और इसमें मौजूदा 193 कंट्रीज हैं और इसके मौजूदा सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो ग्यूटेरेस हैं। द हेडक्वार्टर ऑफ द टेस्ला इज इन ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। टेस्ला का हेडक्वार्टर ऑस्टिन टेक्सास यूनाइटेड स्टेट्स में वाक़ है। इसको 1 जुलाई 2003 में बनाया गया और इसके मौजूदा CEO एलॉन मस्क हैं। द हेडक्वार्टर ऑफ द ट्विटर इज इन यानी कि ट्विटर का हेडक्वार्टर कहाँ पे वाक़ है? सो इसका हेडक्वार्टर वाक़ है सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट्स में। ट्विटर को 21 मार्च 2006 में बनाया गया यानी कि ये फाउंड हुआ और इसके मौजूदा CEO एलॉन मस्क हैं। द हेडक्वार्टर ऑफ द स्पेस एक्स इज इन सो स्पेस एक्स का हेडक्वार्टर हैवथ्रॉन कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट्स में वाक़ है। इसको 14 मार्च 2002 में लॉन्च किया गया और इसके मौजूदा CEO भी एलॉन मस्क हैं। द हेडक्वार्टर ऑफ द नासा इज इन नासा का हेडक्वार्टर ये वाशिंगटन DC यूनाइटेड स्टेट्स में वाक़ है। इसको 29 जुलाई 1958 में फाउंड किया गया और इसके मौजूदा एडमिनिस्ट्रेटर बिल नेल्सन है। द हेडक्वार्टर ऑफ द सार्क इज इन सार्क का हेडक्वार्टर कहाँ पे वाक़ है? सो ये वाक़ है काठमांडू नेपाल में और इसको 8 दिसंबर 1985 में बनाया गया और इसमें मौजूदा 8 मेंबर स्टेट्स हैं। मौजूदा सेक्रेटरी जनरल साके इसाला वेरकॉन है। द हेडक्वार्टर ऑफ द SCO इज इन यानी कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर ये कहाँ पे वाक़ है? सो ये वाक़ है बीजिंग चाइना में। इसको 15 जून 2001 में बनाया गया। इसमें मौजूदा 9 मेंबर स्टेट्स हैं। ईरान इसका न्यूएस्ट मेंबर है और इसके मौजूदा सेक्रेटरी जनरल जैंग मिंग है। द हेडक्वार्टर ऑफ द मेटा इज इन जो कि पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है फेसबुक का, व्हाट्सएप का, इंस्टाग्राम का। तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे वाक़ है? सो मेनलो पार्क कैलिफोर्निया USA में इसका हेडक्वार्टर वाक़ है। इसको लॉन्च किया गया 4 फरवरी 2004 को और इसके मौजूदा CEO मार्क जुकरबर्ग है। द हेडक्वार्टर ऑफ द वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इज इन यानी कि WHO का मौजूदा हेडक्वार्टर ये कहाँ पे वाक़ है? सो ये वाक़ है जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में। इसको 7 अप्रैल 1948 में बनाया गया। इसमें मौजूदा 194 कंट्रीज है और इसके मौजूदा सेक्रेटरी जनरल तेद्रोस एधनम है। द हेडक्वार्टर ऑफ द अफ्रीकन यूनियन इज इन तो इनका हेडक्वार्टर वाक़ है एडिस अबाबा इथियोपिया में। इसको 9 जुलाई 2002 में फाउंड किया गया। इसमें मौजूद 55 मेंबर स्टेट्स है और इसके मौजूदा चेयरपर्सन फॉर द ईयर 2022 वो मैकी साल है। हेडक्वार्टर ऑफ द एप्पल इज इन एप्पल का हेडक्वार्टर ये कहाँ पे वाक़ है? सो ये वाक़ है कपरचिनो कैलिफोर्निया USA में और इसको 1 अप्रैल 1976 में बनाया गया और इसके मौजूदा CEO टिम कुक हैं और एप्पल के फाउंडर वो स्टीव जॉब्स थे। द हेडक्वार्टर ऑफ द माइक्रोसॉफ्ट इज इन सो माइक्रोसॉफ्ट का हेडक्वार्टर रेडमोंड वाशिंगटन USA में वाक़ है। इसको 4 अप्रैल 1975 में फाउंड किया गया और इसके मौजूदा CEO सत्या नदेला है और अगर इसके चेयरमैन की बात की जाए एग्जीक्यूटिव चेयरमैन की सो बिल गेट्स हैं। हेडक्वार्टर ऑफ द गूगल इज इन सो गूगल का हेडक्वार्टर वाक़ है माउंटेन व्यू कैलिफोर्निया USA में और इसको 4 सितंबर 1998 में फाउंड किया गया। मौजूदा CEO गूगल के सुंदर पिचाई हैं। द हेडक्वार्टर ऑफ द अमेज़न इज इन अमेज़न का हेडक्वार्टर सेटल वाशिंगटन यानी कि इनके 2 हेडक्वार्टर्स हैं। एक सेटल वाशिंगटन में है और दूसरा एर्लिंगटन वर्जीनिया USA में है। ये सेटल वाशिंगटन ये भी USA का हिस्सा है। सो अमेज़न को 5 जुलाई 1994 में फाउंड किया गया और इसके मौजूदा CEO वो एंडी
جیسی ہیں، اور اگر اس کے موجودہ ایگزیکٹو چیئرمین کی بات کی جائے تو وہ جیف بیزوز ہیں۔ ہیڈ کوارٹر آف دا انٹرنیشنل ایٹامک انرجی ایجنسی از ان کا ہیڈ کوارٹر واقع ہے وینا، آسٹریا میں۔ اس کو 29 جولائی 1975 میں بنایا گیا۔ موجودہ ممبر کنٹریز اس میں 175 ہے، اور اس کے موجودہ ڈائریکٹر جنرل وہ رافیل گروزی ہیں۔ ہیڈ کوارٹر آف دا انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن از ان یعنی کہ آئی ایل او کا ہیڈ کوارٹر تو وہ جنیوا سوئٹزرلینڈ میں واقع ہے۔ اس کو 1919 میں بنایا گیا یعنی کہ فاؤنڈ کیا گیا۔ 187 ممبر سٹیٹس ہیں آئی ایل او میں، اور اس کے موجودہ ڈائریکٹر جنرل گلبرٹ ہونگبو ہے۔ انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن کو نوبل پیس پرائز بھی دیا جا چکا ہے فور دا ایئر 1969۔ یہ ہیڈ کوارٹر آف دا ورلڈ اکنامک فورم از ان سوئس کا ہیڈ کوارٹر واقع ہے کولوگنی، سوئٹزرلینڈ میں، اور اس کو جنوری 1971 میں فاؤنڈ کیا گیا، اور اس کے موجودہ چیئرمین کلاس سیچب ہے، اور اگر پریزیڈنٹ کی بات کی جائے تو وہ بورگی برینڈی ہیں۔ دی ہیڈ کوارٹر آف دا یورپین یونین از ان یورپین یونین کا ہیڈ کوارٹر بروسلز میں واقع ہے، جو کہ کیپٹل ہے بیلجیم کا۔ یہ پولیٹیکل اینڈ اکنامک یونین ہے 27 ممبر سٹیٹس کا۔ اس کی موجودہ پریزیڈنٹ یورسلا ونڈر لیان ہے، اور اس کو بنایا گیا 1993 میں، نومبر 1993 میں نیدرلینڈز میں۔ یورپین یونین کو سال 2012 یہ نوبل پیس پرائز سے بھی نوازا گیا ہے۔ اور یہ تمام کنٹریز آپ ویڈیو کو پاس کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہیڈ کوارٹر از ان اے ڈی بی کا ہیڈ کوارٹر کہاں پہ واقع ہے؟ یہ واقع ہے مینڈلیونگ، فلپینز میں۔ اس کے موجودہ پریزیڈنٹ میساتسوگا ایساکاوا۔ اے ڈی بی کو 19 دسمبر 1966 میں بنایا گیا، اور اس میں موجودہ 68 کنٹریز ایز اے ممبر ہیں۔ ہیڈ کوارٹر آف او آئی سی از سچویٹڈ ان یعنی کہ آرگنائزیشن آف اسلامک کوپریشن، اس کا ہیڈ کوارٹر کہاں پہ واقع ہے؟ یہ واقع ہے جدہ، سعودی عربیہ میں۔ OIC stands for Organization of Islamic Cooperation، اور اس کی ڈیٹ آف اسٹیبلشمنٹ ہے 25 ستمبر 1969۔ اس میں 57 ممبر سٹیٹس ہے اور ساری مسلم ہے، اور اس کے موجودہ سیکریٹری جنرل حسین ابراہیم طہا ہیں۔ PLO ہیڈ آفس از سچویٹڈ ان وچ کنٹری؟ PLO کا ہیڈ آفس وہ واقع ہے فلسطین البرا میں، اور PLO stands for فلسطین لبریشن آرگنائزیشن۔ اس کو 1964 میں بنایا گیا، اور اس کے موجودہ چیئرمین محمود عباس ہیں۔ ویئر آر دا ہیڈ کوارٹرز آف ہیومن رائٹ واچ؟ ہیومن رائٹس واچ کا ہیڈ کوارٹر نیو یارک، یونائٹڈ اسٹیٹس میں واقع ہے۔ اس کو 1978 میں فاؤنڈ کیا گیا ایز ہیلسنکی واچ، لیکن بعد میں اس کا نام ہیومن رائٹس واچ رکھ دیا گیا۔ اس کے موجودہ ایگزیکٹو ڈائریکٹر کینتھ روتھ ہے، اور موجودہ چیئرمین جیمز ایف ہوگی جونیئر ہے۔ The headquarters of the Arab League is situated at، تو عرب لیگ کا ہیڈ کوارٹر کائرو کیپٹل، جو کہ کیپٹل ہے ایجپٹ کا، وہاں پہ واقع ہے۔ اس میں 22 ممبر سٹیٹس ہے، بٹ سیریا کی جو پارٹیسپیشن ہے اس کو سسپینڈ کر دیا گیا ہے نومبر 2011 سے۔ عرب لیگ کو 1945 میں بنایا گیا، اور اس کے موجودہ سیکریٹری جنرل احمد ابو الغیت ہیں۔ ECO سیکریٹریٹ از ان یعنی کہ اکنامک کوپریشن آرگنائزیشن کا ہیڈ کوارٹر سیکریٹریٹ وہ واقع ہے تہران، جو کہ کیپٹل ہے ایران کا۔ اس کو 1985 میں بنایا گیا بائی دا لیڈرز آف ایران، پاکستان اینڈ ترکی۔ اس میں ٹوٹل 10 سٹیٹس ہیں جو کہ فل پرماننٹ ممبر سٹیٹس ہے، اور ایک آبزرور سٹیٹ ہے، اور اس کے موجودہ سیکریٹری جنرل خسرو نوذری ہیں۔ دی ہیڈ کوارٹر آف دا ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن از ان، ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن کا ہیڈ کوارٹر جنیوا سوئٹزرلینڈ میں واقع ہے۔ یہ ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن دنیا کی لارجسٹ انٹرنیشنل اکنامک آرگنائزیشن ہے۔ اس کو 1995 میں بنایا گیا۔ اس میں موجودہ 164 ممبر سٹیٹس ہے، اور اس کی موجودہ ڈائریکٹر جنرل نیگوزی اوکونجو ایویلا ہیں۔ دی ہیڈ کوارٹر آف GCC از ان یعنی کہ گلف کوپریشن کونسل کا ہیڈ کوارٹر یہ کہاں پہ واقع ہے؟ یہ واقع ہے ریاض، جو کہ کیپٹل ہے سعودی عربیہ کا۔ اس کو 1981 میں فاؤنڈ کیا گیا۔ 6 سٹیٹس ہے اس میں، جس میں بحرین، کویت، عمان، قطر، سعودی عربیہ اور UAE شامل ہیں۔ موجودہ سیکریٹری جنرل GCC کے نئی فلا محمد الحجرف ہے۔ Where is the headquarter of the International Organization of Securities Commission located؟ یعنی کہ IOSCO کا ہیڈ کوارٹر یہ کہاں پہ واقع ہے؟ یہ واقع ہے میڈرڈ، جو کہ کیپٹل ہے اسپین کا۔ اس کو 1983 میں بنایا گیا، اور اس کے موجودہ سیکریٹری جنرل مارٹن
مولونی ہے، اور اس میں ٹوٹل 235 کنٹریز وہ ممبرس ہیں۔ ویئر از دا ہیڈ کوارٹرز آف دا یونائٹڈ نیشنز کمیشن اور نارکوٹک ڈرگ یعنی کہ CND کا ہیڈ کوارٹر یہ کہاں پہ واقع ہے؟ سو یہ واقع ہے وینا، جو کہ کیپٹل ہے آسٹریا کا۔ اس کو 1946 میں بنایا گیا۔ اس کی موجودہ ہیڈ گادا فتی ویلے ہے، اور اس میں موجودہ 53 ممبر اسٹیٹس ہیں۔ ویئر از دا ہیڈ کوارٹر آف یونائٹڈ نیشنز پاپولیشن فنڈ یعنی کہ UNFPA کا موجودہ ہیڈ کوارٹر نیو یارک یونائٹڈ اسٹیٹس میں۔ اس کو 1969 میں فاؤنڈ کیا گیا، اور اس کی موجودہ ہیڈ نتالیا کینم ہے۔ ویئر از دا ہیڈ کوارٹر آف آرگنائزیشن فار اکنامک کوپریشن اینڈ ڈیولپمنٹ لوکیٹڈ یعنی کہ OECD کا ہیڈ کوارٹر سے یہ واقع ہے فرانس میں، یعنی کہ فرانس کے شہر پیرس میں۔ اس کو 1961 میں بنایا گیا، اور اس کے موجودہ سیکرٹری جنرل میتھیس کارمن ہیں۔ OECD میں ٹوٹل 38 ممبر کنٹریز ہیں۔ Where is the headquarter of World Anti-Doping Agency located in؟ So Anti-Doping Agency کا ہیڈ کوارٹر یہ مونٹریل کینیڈا میں واقع ہے۔ اس کو 1999 میں بنایا گیا، اور اس کے موجودہ پریزیڈنٹ وٹولڈ بینکا ہیں۔ Where is the headquarter of Bank for International Settlements located in؟ یعنی کہ BIS کا ہیڈ کوارٹر یہ کہاں پہ واقع ہے؟ یہ واقع ہے بیسل، سوئٹزرلینڈ میں۔ اس کو 1930 میں بنایا گیا۔ اس میں 63 سینٹرل بینکس ہیں، اور اس کے موجودہ چیئرمین فرانسویز ویلوری دے گیلوے ہیں۔ ویئر دا ہیڈ کوارٹر آف فیفا از یعنی کہ فیفا کا ہیڈ کوارٹر یہ کہاں پہ واقع ہے؟ یہ واقع ہے زیورچ، سوئٹزرلینڈ میں۔ اس کو 1904 میں بنایا گیا۔ اس میں ٹوٹل 211 نیشنل ایسوسیٹس ہیں، اور اس کے موجودہ پریزیڈنٹ گیانی انفینتینو ہے، اور اس کی موجودہ سیکرٹری جنرل فاطمہ سمورا ہے۔ ویئر دا ہیڈ کوارٹر آف BIMSTEC از لوکیٹڈ یعنی کہ بے آف بنگال انیشیٹو فار ملٹی سیکٹرل ٹیکنیکل اینڈ اکنامک کوپریشن سے اس کا ہیڈ کوارٹر واقع ہے ڈھاکہ، بنگلہ دیش میں۔ اس کو 1997 میں فاؤنڈ کیا گیا، اور اس کے موجودہ سیکرٹری جنرل تنزن لیکپل ہیں، اور اس میں 7 اسٹیٹس ہیں، جس میں بنگلہ دیش، بھوٹان، انڈیا، میانمار، نیپال، سری لنکا اور تائی لینڈ شامل ہیں۔ ویئر دا ہیڈ کوارٹر آف ورلڈ وائڈ فنڈ فار نیچر از لوکیٹڈ یعنی کہ WWF کا ہیڈ کوارٹر یہ کہاں پہ واقع ہے؟ یہ واقع ہے گلینڈ ویڈ، سوئٹزرلینڈ میں، اور اس کو 1961 میں بنایا گیا، اور اس کے موجودہ پریزیڈنٹ نیویلی ایزدل ہے، اور اس کے موجودہ ڈائریکٹر جنرل میرکو لیمبرٹینی ہے۔ ویئر دا ہیڈ کوارٹر آف انٹرنیشنل اولمپک کمیٹی از لوکیٹڈ یعنی کہ IOC کا ہیڈ کوارٹر کہاں پہ واقع ہے؟ یہ واقع ہے لوزائن، سوئٹزرلینڈ میں، اور اس کے موجودہ پریزیڈنٹ تھامس بیک ہیں۔ اس کو جون 23، 1894 میں فاؤنڈ کیا گیا، اور اس کے موجودہ ڈائریکٹر جنرل کرسٹوفی ڈی کیپر ہیں۔ ویئر دا ہیڈ کوارٹر آف انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس از لوکیٹڈ، تو اس کا ہیڈ کوارٹر واقع ہے ہیگ، نیدرلینڈ میں، اور اس میں جج کی جو ٹرم ہوتی ہے یعنی کہ اس کی سیٹ پہ ٹرم وہ 9 ایئرس ہوتی ہے، اور اس کے موجودہ پریزیڈنٹ جوانی دونگیا ہے، اور اس کو 1945 میں بنایا گیا۔ ویئر دا ہیڈ کوارٹر آف فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن از لوکیٹڈ یعنی کہ FAO کا ہیڈ کوارٹر وہ کہاں پہ واقع ہے؟ یہ واقع ہے روم، اٹلی میں۔ اس کو 1945 میں بنایا گیا۔ اس میں ٹوٹل 195 ممبر اسٹیٹس ہیں، اور اس کے ڈائریکٹر جنرل کیو دونگیو ہیں۔ ویئر دا ہیڈ کوارٹر آف نارتھ اٹلانٹک ٹریٹی آرگنائزیشن از لوکیٹڈ یعنی کہ نیٹو کا ہیڈ کوارٹر وہ کہاں پہ واقع ہے؟ وہ واقع ہے بروسلز، بیلجیم میں۔ اس کو 4 اپریل 1949 میں فاؤنڈ کیا گیا۔ اس میں ٹوٹل 30 ممبر اسٹیٹس ہیں، اور اس کے موجودہ سیکرٹری جنرل جینز اسٹولٹنبرگ ہیں۔ ویئر دا ہیڈ کوارٹر آف انٹرنیشنل کرکٹ کونسل از لوکیٹڈ یعنی کہ ICC کا ہیڈ کوارٹر کہاں پہ واقع ہے؟ یہ واقع ہے دبئی، UAE میں۔ اس کو جون 15، 1909 میں فاؤنڈ کیا گیا، اور اس کے موجودہ چیئرمین گریگ بیرکلے ہیں، اور اس میں ٹوٹل 18 ممبر کنٹریز ہیں، جس میں 12 فل ممبرز ہیں اور 96 ایسوسیٹ ممبرز ہیں۔ ان وچ کنٹری دا ہیڈ کوارٹر آف ایشیا پیسیفک اکنامک کوپریشن از لوکیٹڈ یعنی کہ APEC کا ہیڈ کوارٹر یہ کہاں پہ واقع ہے؟ یہ واقع ہے سنگاپور کے شہر کوئنس ٹاؤن میں۔ اس کو 1989 میں اسٹیبلش کیا گیا، اور اس میں 21 ممبر اسٹیٹس ہے، اور اس کی موجودہ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ریبیکا فاطمہ سینتا ماریا ہے، اور اس کے موجودہ چیئر پرسن فور دیئر 2022 پریات چین اوچا ہے، جو کہ پریزیڈنٹ ہے تائی لینڈ کے۔
Where the headquarter of Association of Southeast Nation is located, एशियन, ये भी हाल ही में मोड के एग्जाम में भी आ चुका है। सो एशियन का हेडक्वार्टर ये वाक़या है जकार्ता, इंडोनेशिया में। इसको 1967 में फाउंड किया गया। 10 मेंबर्स हैं और साथ ही साथ 2 ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं इसमें, और इसके मौजूदा सेक्रेटरी जनरल लिम जॉक होए हैं। Where the headquarter of Commonwealth of Nation is located. So Commonwealth of Nation का headquarter ये वाक़या है लंदन, जो कि कैपिटल है इंग्लैंड और यूके का। साथ ही साथ इसको 11 दिसंबर 1931 में फाउंड किया गया और इसमें 56 मेंबर स्टेट्स हैं। हेड इसके चार्ल्स III है और मौजूदा सेक्रेटरी जनरल इसकी पैट्रिशिया स्कॉटलैंड है। Where the headquarter of International Committee of the Red Cross is located. So ये जिनेवा स्विट्जरलैंड में वाक़या है। 1863 में इसको फाउंड किया गया। मौजूदा प्रेसिडेंट मिर्जाना एगर है और डायरेक्टर जनरल इसके रॉबर्ट मैरटनी हैं। Where the headquarter of Amnesty International is in. So Amnesty International का हेडक्वार्टर लंदन यानी कि यूके में वाक़या है। इसको 1961 में बनाया गया। इसके मौजूदा सेक्रेटरी जनरल एग्नेस कैलामार्ड है। In which country the headquarter of Organization of Petroleum Exporting Countries is located. यानी कि ओपेक का हेडक्वार्टर ये कहाँ पे वाक़ है? सो ये वाक़ है वीना, ऑस्ट्रिया में। इसको 1960 में बनाया गया। इसके मौजूदा सेक्रेटरी जनरल हैतम अलगैज़ है और इसमें 13 मेंबर स्टेट्स हैं, जिसमें अल्जीरिया, अंगोला, इक्वाटोरियल गिनी, गैबन, ईरान, इराक, कुवैत, लीबिया, नाइजीरिया, रिपब्लिक ऑफ द कॉन्गो, सऊदी अरेबिया, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और वेनेजुएला शामिल हैं। Where the headquarter of United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization is located. यानी कि यूनेस्को का हेडक्वार्टर ये कहाँ पे वाक़ है? सो ये वाक़ है पेरिस में और इसको बनाया गया 1945 में और इसके मौजूदा डायरेक्टर जनरल एद्री एजोइली हैं और इसमें 193 मेंबर स्टेट्स हैं और साथ ही साथ 11 एसोसिएट मेंबर्स हैं। The headquarter of World Intellectual Property Organization is in, यानी कि वाइपो का हेडक्वार्टर ये जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसको 1967 में बनाया गया। इसके मौजूदा हेड डैरिन टैंक है और इसमें टोटल कंट्रीज 193 मेंबर स्टेट्स इसके मेंबर्स हैं। The headquarter of United Nations Conference on Trade and Development is in, यानी कि UNCTAD का हेडक्वार्टर ये कहाँ पे वाक़ है? ये भी वाक़ है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। इसको 1964 में बनाया गया। मौजूदा सेक्रेटरी जनरल इसकी रेबेका ग्रैंडस्पैन है। Where is the headquarter of United Nations Children Fund located? So इसका हेडक्वार्टर वाक़या है न्यूयॉर्क में। इसको 1946 में बनाया गया और मौजूदा हेड इसकी कैथरीन एम रसेल है। Where is the headquarter of World Bank located? So वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर ये वाक़या है वाशिंगटन DC US में। 1944 में इसको बनाया गया। मौजूदा प्रेसिडेंट डेविड रॉबर्ट मेलपास है और 189 कंट्रीज इसकी मेंबर है। Where is the headquarter of New Development Bank located in? So इसका हेडक्वार्टर वाक़या है शंघाई चाइना में। 2014 में इसको बनाया गया और मौजूदा प्रेसिडेंट मार्कोस प्रेडो रॉयजो है। Where is the headquarter of Asian Infrastructure Investment Bank located? यानी कि AIIB का हेडक्वार्टर ये कहाँ पे वाक़ है? सो ये वाक़या है बीजिंग चाइना में। 105 टोटल मेंबर स्टेट्स हैं इस बैंक में। इसको 2016 में बिजनेस के लिए ओपन कर दिया गया था और इसके मौजूदा प्रेसिडेंट जीन लेक्विन है। The headquarter of Financial Action Task Force is in, यानी कि FATF का हेडक्वार्टर कहाँ पे वाक़ है? सो ये वाक़या है पेरिस में यानी कि फ्रांस में। इसको 1989 में बनाया गया। 39 मेंबर स्टेट्स है इसमें और प्रेसिडेंट इसके टी राजा कुमार हैं। The headquarter of International Monetary Fund is in, यानी कि IMF का हेडक्वार्टर ये कहाँ पे वाक़ है? सो ये वाक़ है वाशिंगटन DC US में। 1944 में इसको बनाया गया और 1945 में इसने काम शुरू किया और इसमें टोटल 190 मेंबर स्टेट्स हैं और मौजूदा मैनेजिंग डायरेक्टर इसकी क्रिस्टलिना जॉर्जेवा है। The headquarter of World मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन इज इन, यानी कि WMO का हेडक्वार्टर ये वाक़या है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। 1950 में इसको बनाया गया। 187 मेंबर स्टेट्स है और 6 मेंबर टेरिटरीज है WMO में और इसके मौजूदा सेक्रेटरी जनरल पेट्री टैलस है।